فٹنس پرفیکشن کے موضوع ناظرین کو ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید کہتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی دبائیں تاکہ ہماری آنے والی تمام مفید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں. ناظرین مردانہ ٹائمنگ کم از کم اگر آپ کی زندگی کو آپ خوشحال بنانا چاہتے ہیں تو مردانہ ٹائمنگ کم از کم 15 منٹ تک ہونی چاہیے. ناظرین آج میں آپ کو اسی کے لیے ایک نسخہ بتا دینے جا رہا ہوں. مردانہ ٹائمنگ بڑھانے کے بہت آسان اور زبردست نسخہ دینے جا رہا ہوں, ضرور استعمال کریں. تمام ایشیا پن سٹار جو ہے سٹور سے مل جاتی ہیں, آپ خرید سکتے ہیں. ٹائمنگ کو 15 منٹ تک بڑھانے کا جو ہے نسخہ میں آپ کے سامنے شیئر کروں گا. آدھا کلو موسلی کو آدھا کلو دودھ میں پکا لیں. جب تمام دودھ خشک ہو جائے تو اسے سایہ میں رکھ کر خشک کر لیں اور کوٹ چھان لیں, اور اس میں 12 گرام جائفل اور 12 گرام جویتری ملا دیں. پھر شہد میں ملا کر ان کی گولیاں بنا لیں. گولی بیر جتنی بڑی ہونی چاہیے. روزانہ ایک گولی کھائیں اور دیکھیں کہ آپ کے جسم میں قوت کے خزانے میں کس قدر کمی جو ہے ختم ہو کر اضافہ ہو جاتا ہے. ناظرین اس کے فوائد میں آپ کو بتاتا چلوں. مادہ تولید کو گاڑھا کرتا ہے, اور جب مادہ تولید گاڑھا جاتا ہے تو آپ کی ٹائمنگ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے, ٹائمنگ میں اضافہ ہو جاتا ہے. ٹائمنگ کم از کم 15 منٹ جو ہے کا اضافہ کرتا ہے. تو ناظرین میں آپ سبھی سے ایک گزارش کروں گا کہ اگر آپ کو جو ہے نسخہ میں اپنے دل کھول کے بتا دیا کرتا ہوں تو آپ بھی اس ویڈیو کو دل کھول کے شیئر کیا کریں, تاکہ آپ کے جو پاس جو اس طرح کے شخص ہیں جو نہیں جا سکتے کسی حکیم کے پاس, فیس نہیں ادا کر سکتے, تو وہ اپنے گھر پہ بیٹھ کے اپنا علاج خود بخود کر لیں. تو میں امید کروں گا کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک کمنٹ اور شیئر کریں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. ملتے ہیں ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے میں اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.